اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو دربار یہ کیسا ہے پیشانی سے پہلے دل دربار یہ کیسا ہے پیشانی سے پہلے دل سجدے میں جھکایا گیا اللہ کے گھر میں سجدے میں جھکایا ہے اللہ کے گھر میں ہو ہاں اللہ نے بلایا ہے ہمیں اللہ کے گھر میں ہو کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو میں نے ہر کونے کو چوما ہے اللہ کے گھر میں ہر کونے کو چوما ہے اللہ کے گھر میں اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں یہ وقت گئی عزت کا مزاج گرا رحمت کا یہ وقت گئی عزت کا مزاج گرا رحمت کا یہ وقت گئی عزت کا سر پر یہ سایہ ہے اللہ کے گھر میں سر پر یہ سایہ ہے اللہ کے گھر میں اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں سجدے میں اجاگر گئے اور سامنے کعبہ گئے سجدے میں اجاگر گئے اور سامنے کعبہ گئے